अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा है ज़िंदगी के लम्हात पुरसुकून गुजारने का बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा है। मुजर्रब और लाजवाब और बिल्कुल आसान। कोई वक्त की इसकी कैद नहीं होगी। जिस वक्त मर्ज़ी इस वजीफ़े को करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आपकी ज़िंदगी में बहुत फ़ायदा होगा। ज़िंदगी पुरसुकून गुज़रेगी, ज़िंदगी के लम्हात आप पुरसुकून गुजारेंगे। ऐसा ये ज़बरदस्त बेहतरीन वजीफ़ा है। तो वीडियो पूरी देखनी है, इसको स्किप हरगिज़ ना करना। वीडियो जब भी देखें, किसी की भी देखें तो पूरी देखा करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आगे शेयर करें, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े मिलते रहें और आपके काम बनते रहें और संवरते रहें। मेरी दुआ ही होती है हर वीडियो के अंदर। और भाई और बहनें बहुत सारे मुझे जो दुआ के लिए कहते हैं, तो मैं सबके नाम तो नहीं जान सकता और मेरे रब को सब के दिलों के हाल मालूम है और वो सब की मुसीबतें भी जानता है, उनकी परेशानियां भी जानता है और उनकी मुश्किलें हल करने वाला भी रब ताला है। अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल हमें अल्लाह तबारक ताला का ये बहुत करम है हम पर कि हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी उसके महबूब नबी करीम आखिर ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। ये बड़ा हमारे लिए शर्फ़ का बाइस है और बड़ा मकाम है इस उम्मत का, हजूर की उम्मत का। तो हमें जो है अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी करते हुए ज़िंदगी को गुजारें और जब जब कोई तकलीफ़ आए, परेशानी आए तो सब्र करें। तो इंशाअल्लाह इससे भी, सब्र से भी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है। किसी की तरफ से कोई तकलीफ़ आई, किसी ने गाली दे दी, बुरा भला कह दिया, तो उस पे अगर हम सब्र करेंगे तो इंशाअल्लाह उसमें अजर भी मिलेगा और कहते हैं ना सब्र का फल मीठा है। तो इंशाअल्लाह तो ज़िंदगी आसान गुजरेगी। बात बात पर लड़ेंगे, झगड़ेंगे किसी से, मोटरसाइकिल अगर गाड़ी से टकरा गई या हमारे कपड़ों पे छींटे डाल दिए किसी ने, हम रास्ते में जा रहे हैं और तेज़ी से गाड़ी गई या मोटरसाइकिल गुजरी या कोई भी चीज़ ऐसी गुजरी वहाँ से और हमारे कपड़ों पर छींटे पड़ गए, हम उसको बुरा भला गालियाँ पता नहीं क्या क्या कहने लग जाते हैं। इस तरह से मसला हल भी नहीं होगा और गुनहगार भी होंगे। वो तो छींटे मार कर वो तो रफू चक्कर हो गया, वो तो चले गया, उसको इतना पता नहीं है गाड़ी चलाने वाले के आगे पानी है, नमाजी या कोई शख्स आगे जा रहा है रास्ते के अंदर, तो मैं गाड़ी स्लो करके यहाँ से ले जाऊँ, कि मैं उसको इतना पता ही नहीं है कि वो ऐसा लगता है कि हवाई जहाज़ पे सवार है, ऐसा महसूस होता है। मोटरसाइकिल वाले भी ऐसे नौजवान करते हैं, लोगों पे कपड़े ख़राब करते हैं, नमाजियों के कपड़े ख़राब करते हैं, वो बेचारे वावेला भी करते हैं। वो क्या करें, सब्र भी करते हैं करने वाले, लेकिन सब्र ही करना चाहिए और कपड़े तो साफ़ हो जाएंगे, पानी से धुल जाएंगे। लेकिन जो हमारी कही हुई गालियाँ और जो गुनाह हैं जो हमने किए, जो उल्टा सीधा उसको बोला, तो वो तो हमारे नाम अमाल में दर्ज हो जाएंगे। तो इससे बचना चाहिए और सब्र करना चाहिए। और जो इस तरह की हरकतें करते हैं, तेज़ गाड़ियाँ चलाते हैं या तेज़ मोटरसाइकिल वगैरह चलाते हैं, पानी के छींटे लोगों के कपड़ों पर पड़ जाते हैं, उसको ख्याल करना चाहिए उसको। और गाड़ी चलाने वाले को भी ख्याल करना चाहिए कि आगे कीचड़ है, अगर मैं तेज़ी से गाड़ी यहाँ से लेकर जाऊँगा तो जो लोग रास्ते में जो आ रहे हैं, जो नमाजी हैं या कोई और राहगीर है, तो उसके कपड़े ख़राब हो जाएंगे, तो उसको परेशानी होगी। तो इसका भी हमें ख्याल करना चाहिए, कोई भी हो। तो मैं आज जो वजीफ़ा बताऊंगा आपको, मैंने बताया ज़िंदगी के लम्हात, ज़िंदगी को पुरसुकून गुजारने का बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा है। खुशहाल ज़िंदगी गुजरेगी और
آپ خوش رہیں گے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، دعا کے بعد آپ کو وظیفہ بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین خیر الرازقین۔ اللہم اجرنا من النار یا رحمان یا رحیم، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ اے مالک مولا، ہماری، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما۔ یا اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا رب کریم، یا اللہ ہم سب کی روحانی، جسمانی، قلبی بیماریاں، پریشانیاں، بے روزگاریاں، قرض داریاں، بے اولادیاں، بے جام قدمہ بازیاں، طرح طرح کی بیماریوں، پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ یا رب العالمین ہماری مشکل حل فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ، یا اللہ، اے اللہ کرم کر دے یا رب العالمین، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ ہر برائی سے بچا۔ یا اللہ غیبت، ریاکاری، تکبر، حسد، بوس، کینہ، چور، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما۔ یا اللہ جو غریب ہیں، نادار ہیں، سفید پوش ہیں، یا اللہ ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا رب کریم، یا اللہ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما، ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ یا رب العالمین، یا رب العالمین جو بھائی بہنیں، بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ سب کی مشکل حل فرما، سب کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما، سب کے مسائل کو حل فرما دے۔ یا رب العالمین، یا اللہ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکل حل فرما، دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما، بے اولادوں کو یا اللہ بے عیب نیک اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین ہماری تمام دعائیں اپنے سونے حبیب لبیب، ہم گنہگاروں کے طبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے زندگی کو پرسکون گزارنے کا وظیفہ عمل جو میں یہ بتاؤں گا آپ کو، یہ عمل اتنا بہترین ہے۔ زندگی کے لمحات، جتنی زندگی اللہ نے دی ہے اس کو پرسکون گزارنے کا کیا عمل ہے؟ آپ نے ہر وقت جو ہے نا اللہ پاک کا شکر ادا کرنا ہے۔ آپ کے رزق میں کمی آ جائے، پریشانی آ جائے، بیماری آ جائے، ہر وقت بس اللہ کا شکر ادا کریں۔ ٹھوکر لگ جائے، یا اللہ تیرا شکر ہے بڑی مصیبت سے بچا دیا۔ اگر کوئی نقصان ہو جائے، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ بڑے نقصان سے بچا دیا۔ اگر کوئی ایسی کوئی آفت آ جائے، اللہ تیرا شکر ہے کہ بڑی آفت سے بچا دیا۔ یہ ہر لمحے، ہر وقت بس اللہ پاک کا شکر ادا کریں۔ اس سے زندگی انشاءاللہ آپ کی پرسکون گزرے گی۔ جب اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے نا، کبھی آپ کو تنگی آئے، کبھی رزق میں فراوانی ہو، ہر وقت اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندے کو مال دے کر بھی آزماتا ہے کہ میرا بندہ میرا کتنا شاکر ہے، کتنا شکر ادا کرتا ہے، اور اس سے مال لے کر بھی آزماتا ہے کہ یہ کیا دیکھوں میں اس کو مال لے لیتا ہوں، اس کی تنگی کر دیتا ہوں، کیا یہ جب بھی میرا شکر ادا کرتا ہے؟ جب وہ بندہ اس حال میں بھی شکر ادا کرتا ہے، صبر کرتا ہے، شکر کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کا، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو ایسا نوازتا ہے، اس کی زندگی پرسکون گزرتی ہے، اس کے لمحات زندگی کے پرسکون گزرتے ہیں، اور اس کی آخرت بھی بنے گی انشاءاللہ۔ ہر لمحے، ہر وقت اللہ پاک کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے، لیکن اپنی زبان سے ہم جس طرح اس پروردگار کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہم اس طرح شکر ادا نہیں کر سکتے۔ ہم گناہگار بندے ہیں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ سے بس یہی ہم نے رٹ لگانی ہے، یا اللہ ہر لمحے تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ بیماری ہو، بخار آ جائے، قرض داری ہو، جب بھی اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ سے مدد طلب کریں، اللہ سے دعائیں کریں،
اللہ تبارک تعالیٰ سے باتیں کیا کریں۔ رب بڑا کریم ہے اور بہت نوازتا ہے۔ جب اس کا بندہ شکر کرتا ہے اور جب صبر کرتا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے اور وہ نوازتا ہے اپنے بندے کو، دنیا میں بھی نوازے گا اور آخرت میں بھی نوازتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بس یہی ایک عمل ہے زندگی کو پرسکون گزارنے کا، بڑا مجرب یہ ہے عمل ہے، اور میرا تجربہ ہے الحمدللہ۔ آپ یہ کر کے دیکھیں عمل، آپ گلے شکوے بھول جائیں گے انشاءاللہ۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب کو اجازت دیجیے۔ خوش رہے، خوشیاں بانٹیں، کسی کو تکلیف دکھ رنج نہ پہنچائیں، کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔